میرے رب کی قسم کوئی یہاں موج کرنے نہیں آیا نہ کوئی کر سکتا ہے. شراب پینے کو موج تھوڑا ہی کرتے ہیں, بدکاری کرنے کو موج تھوڑا ہی کہتے ہیں, اور مال ملک کو موج تھوڑا ہی کرتے ہیں, دل کی خوشی کو موج کہتے ہیں. اور اس خوشی پہ میرے اللہ کا قبضہ ہے. وہ پیسے سے نہیں آتی, وہ شراب سے نہیں آتی, وہ عورت سے نہیں آتی, وہ عہدوں سے نہیں آتی. الحق و ابقا, خوشیاں اللہ دیتا ہے, آنسو اللہ دیتا ہے. اس دل کو خوش کرنے کا راستہ یہ نہیں ہے کہ آزاد ہو جاؤ, یہ نہیں ہے کہ اللہ کا انکار کر دو. یہاں اس جہان کی خوشیوں کا راستہ ہے, اللہ کے سامنے جھک جاؤ کہ اس کا کائنات کا پتے سے لے کر ہماری پہاڑ تک خالق اللہ تعالی ہے, اللہ ہے, اللہ ہے. اللہ میرے شاعر کی قبر روشن کرے. عربی بھی اچھی پڑھی اللہ کا فضل ہے, اردو تو اپنی زبان ہے, انگریزی بھی پڑھی اللہ کا فضل ہے, فارسی کی بھی شدھ بدھ لی. میں نے ایسا شاعر نہیں دیکھا, نہ اردو میں, نہ عربی میں, نہ فارسی میں. یہ تو میری زبان, انگریزی تو ویسا ہی پتہ نہیں کی ہو جائیے, اس میں تو شاعری ہے بھی صحیح. میرے شاعر کا کہنا ہے, ہیچ چیزیں خود بخود چیزیں نشد, ہیچ آہن خنجرے تیرے نشد, ہیچ حلوہ ای نشد استاذ کا, تا غلام شکر ریزے نشد, مولوی ہرگز نشد مولا روم, تا غلام شمس تبریزے نشد. مولانا روم اور شمس تبریز پیر مرید کٹھے ہی ہیں پونیا میں, ترکی کا شہر ہے پونیا, ادھر مرید صاحب ہیں ادھر پیر صاحب ہیں. مولانا روم پہ فلسفہ غالب تھا. یہ اشعار کیا ہیں؟ علامہ اقبال فرماتے ہیں, کوئی چیز خود بخود چیز نہیں بنتی, پڑا ہوا لوہا صدیاں گزر جائیں یا کروڑوں گزر جائیں سال, وہ اپنے آپ خنجر نہیں بنتا, سیکھے بغیر کوئی سیکھا ہوا نہیں بنتا. مولوی روم سے مولانا روم بنے جب شمس تبریز میں کے ہاتھوں میں ہاتھ دیا. تو اس کی ایک کہانی ہے جس پر انہوں نے یہ رباعی لکھی ہے, یہ انہوں نے نظم لکھی. ان پر فلسفہ غالب تھا, منطق, تو وہ تکبر پیدا کر دیتا ہے یہ علم. مسجد میں درس ہو رہا ہے اور ان کتابوں کا ڈھیر لگا, ساتھ ہاؤس تھا. شمس تبریز دیہاتی حلیے میں آئے, پاؤں میں جوتا بھی نہیں تھا, پگڑ سا باندھا ہوا, تو بڑے بھول پن میں کہتے ہیں مولانا روم سے, اینچیست کتابیں پڑھی تھیں, اینچیست یہ کیا ہے؟ تو انہوں نے دیکھا جاہل, تو انہوں نے بڑے تکبر سے کہا, ایاں اس کے تو نمیدانی, یہ وہ ہے جو تو نہیں جانتا. وہ ایک دم آگے بڑھے, انہوں نے پوری کتابوں کو یوں دھکا دیا, تو جا کے حوض میں گر گئی. تو مولانا روم نے, او تیرا بیڑا ڈوب جاوے, او نا مرادا, ایک ہی گیت, ایک اڑا کوئی ہوں کمپیوٹر پہ بچوں میں دوسری باری کاٹ لوا, وہ یہ تو نے کیا کیا, میری ساری زندگی کی جہد برباد کر دی. ہم اس کو رائے پانی میں اترے اور ایک ایک کتاب خشک مٹی اڑ رہی اور باہر نکالتے گئے, نکالتے گئے, نکالتے, ساری خشک کتابیں دھول اڑ رہی سامنے رکھے. مولانا روم افسر پکڑ کے بیٹھے, این چیز یہ کیا ہے؟ تو اب شمس تبریز بڑی معصومیت سے بولے, یہاں است کہ تو نمیدانی, یہ وہ ہے جو تو نہیں جانتا, جو تو نہیں جانتا. پھر فلسفہ رہ گیا, منطق بھی رہ گئی, پھر مثنوی مولانا روم وجود میں آئی, جس کا علم آج بھی بہتے چشمے پانی کی طرح. مجھے اللہ کو ماننا ہے, مجھے اللہ کو تسلیم کرنا ہے, مجھے اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے, مجھے میرے رب نے موت دینی ہے, پھر میرے سامنے کھڑے کرنا ہے. میں اس دن سرخرو ہو جاؤں, میں اس دن کامیاب ہو جاؤں, وہ میرے سیدھے ہاتھ میں پیپر پکڑا دے اور میرا نعرہ ہو. ابھی آپ لوگ نعرے نہیں لگا رہے تھے, یہ خوشی کا اظہار ہوتا ہے. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ, جس کے سیدھے ہاتھ میں پیپر آئے گا, ہو فَيَقُولُ ہو, وہ ایک نعرہ لگائے گا, تو اس کو قرآن نے لفظ بنا دیا, ہے مقرؤ کتابیہ, وہ کتاب لے کر او او, وہ کہیں گے تم کیوں ہے مرد یا عورت, وہ کہے گا یا کہے گی, میرا پیپر دیکھو, پیپر دیکھو, پاس ہو گیا, پاس ہو گئی. اب وہ جو پکڑے ہوئے ہیں وہ کہیں گے کیسے ہوگی, تم کیسے پاس ہو گئے, تو وہ آگے کہے گی یا کہے گا, انی ظننت انی ملاک حسابیہ, مجھے پتا تھا مجھے حساب دینا ہے,
مجھے حساب دینا ہے، میرے سر پر میرے اللہ کی نظر ہے، وہ یہ دیکھ رہا ہے. میں تیاری کرتا رہا، جیسے آپ جو تیاری کرتے ہیں بڑے اچھے نمبروں سے پاس ہو جاتے ہیں، جو ہماری طرح خالی کتابیں کھول کے دیکھتے ہیں پھر وہ گزارے نالی پاس ہو جاتے. تو اوپر سے جواب آئے گا اللہ کا، فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ فِي جَنَّةٍ عَالِيَةٍ قُطُوفُهَا دَانِيَةٍ. مبارک میرے بندے کو وہ آئیڈیل ہوم، آئیڈیل لائف. دیکھو بچو، دنیا آئیڈیل ہوم بھی نہیں، آئیڈیل لائف بھی نہیں، یہ پیپر ہے، پیپر ہو رہا ہے. مالدار کا بھی، فقیر کا بھی، بادشاہ کا بھی، عورت کا بھی، مرد کا بھی، پیپر ہے. جو دینے میں کامیاب ہو گیا، آئیڈیل لائف اب شروع ہوگی. تجھے ہو آئیڈیل لائف مبارک ہو. کہاں؟ فی جنت عالیہ، عالی شان جنت میں. کیا اس میں؟ قطوفہا دانیہ، پھلوں کے خوشے جھکے ہوئے پکے ہوئے. کیا کریں؟ کلو، کھاؤ، وشربو، پیو، ہنیہ. ہنیہ کیا ہے؟ کھاؤ گے بیماری کوئی نہیں، پخانا کوئی نہیں، پیو گے بیماری کوئی نہیں، پیشاب کوئی نہیں. کیوں؟ بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، وہ جو لاہور میں مجھے تم راضی کر گئے، مجھے راضی کر. آج اس کا صلہ ہے کہ جاؤ ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہو جاؤ. موت مر گئی، بڑھاپا مر گیا، دکھ مر گئے، غم مر گئے، بےچینیاں مر گئیں، شرمندگیاں مر گئیں، ہر دکھ درد میرا رب چن دے گا، چن دے گا. میرے عزیزو، ہم اس پیپر میں سے گزر رہے ہیں. اس اللہ کو راضی کرنے کا راستہ، وہ بایولوجی نہیں، وہ باٹنی نہیں، وہ زولوجی نہیں، وہ فزکس نہیں، وہ کیمسٹری نہیں، وہ سوشیالوجی نہیں، وہ سائنس نہیں، وہ ٹیکنالوجی نہیں. ایک راستہ، ایک، جیسے اللہ ایک راستہ ایک، اللہ ایک راستہ ایک. وہ راستہ کیا ہے؟ محمد الرسول اللہ. وہ راستہ کیا ہے؟ محمد الرسول اللہ. وہ راستہ کیا ہے؟ محمد الرسول اللہ. یہ ساری میری نسل محمدی بن جائے. لا الہ الا اللہ کا دوسرا حصہ محمد الرسول اللہ. لفظ اللہ چار حرف ہیں، لفظ محمد بھی چار حرف ہیں. سبحان اللہ. لفظ اللہ میں کوئی نقطہ نہیں، لفظ محمد میں بھی کوئی نقطہ نہیں، لفظ احمد میں بھی کوئی نقطہ نہیں. اللہ، محمد، احمد، چار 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 مل کے بارہ بنتے ہیں. جب میرے رب نے کلمہ جوڑا تو لا الہ الا اللہ بھی بارہ حرف ہیں اور محمد الرسول اللہ بھی بارہ حرف ہیں. بیلنس کر کے ہمیں کلمہ دیا. اور یہ اعلان ہے، اعلان ہے کہ اگر اللہ تک پہنچنا ہے تو سید ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بادشاہ قریشی ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اگر اللہ تک پہنچنا ہے تو غلام محمد بننے کی ضرورت ہے. کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. تو میرے عزیزو، اللہ آپ کو دنیا کا علم بھی خوبصورت دے، اتنا دے کہ آپ باہر کی ڈگریوں کے محتاج نہ رہو. آپ کو امریکہ اور فرانس اور یورپ اور آسٹریلیا کی ڈگری کی محتاجی نہ رہے. تمہاری اپنی، تمہارا اپنا علم اتنا زبردست ہو کہ تم سے سیکھنے لوگ آئیں. یہ تب ہوگا جب ہمارے ادارے علم دینے والے بنیں اور تم لینے والے بنے. نہ تم لینے والے ہو، نہ یہ دینے والے. میری نسل میں صرف ڈگری کا شوق رہ گیا کہ مجھے پیپر ہاتھ میں آ جائے اور مجھے کوئی جاب مل جائے، مجھے کوئی جاب مل جائے، مجھے کوئی جاب مل جائے. میں چاہتا ہوں تمہارے سینے اس علم کے ساتھ اتنے روشن ہوں کہ دنیا تمہارے سامنے جھکے. اللہ نے آدم کے سامنے فرشتوں کو جھکایا علم کی بنیاد پر، علم کی بنیاد پر، علم کی بنیاد پر. جب فرشتے جھک گئے تو دنیا کی طاقتیں بھی جھکیں گی. اب علم والے بنو، صرف ڈگری والے نہ بنو، علم والے بنو، علم والے بنو. وعلم آدم الاسماء كلها اقرا باسم ربك الذي خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم. ہماری شان علم میں پوشیدہ ہے، ہماری بڑائی علم میں پوشیدہ ہے. لیکن میرا درد ہے، میرا دکھ ہے کہ میری نسل کو علم کا شوق نہیں، صرف ڈگری کا شوق. جاب مل جائے، ڈگری مل جائے، چاہے کچھ بھی نہ آتا جاتا ہو. در مصطفیٰ پر جھکنے کے لیے کوئی لمبے چوڑے کام نہیں ہے. چند باتیں بتاتا ہوں، اسی سے سارا کام ہو جائے گا. ایک نماز ہے جو میرے رب نے پانچ وقت فرض کی ہے، اس میں معافی کوئی نہیں ہے. میرے نبی دنیا میں تشریف لائے، سبحان اللہ، کس انداز سے آئے کہ پیدا ہوئے. پیدا ہونے کی شان یہ تھی
کہ ختنہ ماں کے پیٹ سے ہوا پڑا تھا. پیدا ہونے کی شان یہ تھی کہ ناف اور آنت کٹی ہوئی تھی ماں کے پیٹ سے. پیدا ہونے کی شان یہ تھی کہ آپ باہر نکلے تو خوشبو پھیل گئی, گندگی کوئی نہیں باہر آئی, خوشبو پھیلی, نور پھیلا اور مہک گیا پورا کمرہ. پیدا ہونے کی شان یہ تھی کہ جب ماں کے پہلو میں لٹایا تو آپ نے ایک دم کروٹ بدلی, اما بھی ڈر گئی, دائی بھی ڈر گئی. شفا بنت اسد, آپ نے اس سجدے میں سر رکھا ایسے, فل سجدہ, گھٹنے اٹھا کے ہاتھ رکھ کے, یعنی اوندھے نہیں ہوئے, سجدے میں گئے, سجدے لمبا سجدہ کیا. لمبے سجدے کے بعد یہاں اس ہاتھ پہ زور اور یوں چھاتی اٹھائی اور اس ہاتھ کو اوپر کر کے انگلی ایسے کی تو نور ہی نور چاروں طرف پھیل گیا. اور پھر آپ گرے اور معصوم بچہ آتے ہی سجدہ لے کر آئے, امت کو پیغام دیا کہ سجدے لایا ہوں. وہ جی پڑھی نہیں جاندی, وہ جی میٹنگ تھی, وہ جی یہ تھا, وہ جی لیکچر تھا. ہائے ہائے, کربلا سے بڑی مصیبت تو نہیں آتی تم پر جب وہاں میرے نبی کے نواسے نے نہیں چھوڑی تو باقیوں کے لیے چھوڑنے کی گنجائش مٹا دی ہے. اور جب دنیا سے جا رہے تھے اور آپ کے آخری الفاظ تھے السلا وما ملکت ایمانکم, نماز نہ چھوڑنا, نماز نہ چھوڑنا, اور میری امت کے غریبوں پر رحم کرنا, نماز نہ چھوڑنا, میری امت کے غریبوں پر رحم کرنا.